السلام علیکم جی، ماشاءاللہ جی 130 نمبر ڈبل پیئر ہے جس کا وہ شوق کروا رہا ہوں، بڑے پرانے کبوتر ہیں میرے پاس، تقریباً 21 سال ہو گئے ہیں اس بریڈ کو میرے پاس، ٹیڈی میں بڑا ہی اچھا رزلٹ ہے ان کا، کافی ڈرے ہوئے ہیں کبوتر، اس کی ویڈیو نہیں بنوا رہے، امید آپ کو ایک پیئر پسند آیا ہوگا، ہماری مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ جو بھی نئی ویڈیو میں اپلوڈ کروں آپ بآسانی دیکھ سکتے ہیں اس کو۔